पाकिस्तान में पॉलिसियों का तसलसल इंडस्ट्रियलिस्ट के साथ इंपोर्टर्स और इन्वेस्टर्स के लिए भी एक बड़ी पहेली बन गया है। अब से कुछ अरसे कबल तक ईवी गाड़ियों के इस्तेमाल को इनकरेज किया जा रहा था, लेकिन अब ईवी गाड़ियों पर भी भारी टैक्स लगाया जा रहा है। कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए खजाना ने फिस्कल ईयर 2026-27 के फाइनेंस बिल में इंपोर्टेड इलेक्ट्रिक गाड़ियों और लग्जरी SUVs पर नई स्पेशल एक्साइज ड्यूटी की मंजूरी दी है। अब ये टैक्स गाड़ी की डॉलर मालियत की बुनियाद पर लगाया जाएगा। हुकूमत का इस नए टैक्स आयद करने का मकसद इजाफी रेवेन्यू हासिल करना और FBR के रिकॉर्ड टैक्स टारगेट को पूरा करना है। नए निज़ाम के तहत $75,000 तक मालियत की मुकम्मल इंपोर्टेड इलेक्ट्रिक गाड़ियां टैक्स से मुस्तस्ना रहेंगी, लेकिन $75,000 से $110,000 तक की गाड़ियों पर 30%, जबकि $110,000 से ज़ायद मालियत वाली गाड़ियों पर 40% एड वॉल्यूम टैक्स आयद होगा। अब कमेटी ने 2000 सीसी से 3000 सीसी तक इंपोर्टेड गाड़ियों और SUVs पर 86% टैक्स की भी मंजूरी दी है। इस इक़दाम से महंगी इंपोर्टेड गाड़ियों की कीमतों में नुमाया इजाफा हो सकता है। अब हुकूमत ने IMF को आगाह किया है कि 26 इजाफी फाइनेंशियल इनिशिएटिव से आइंदा साल 1020 अरब रुपए इजाफी रेवेन्यू हासिल होने की तवक्को है। FBR को फिस्कल ईयर 26-27 के लिए 15 खरब रुपए से ज्यादा का टैक्स टारगेट दिया गया है, जो रवां साल के नजरसानी शुदा टारगेट से तकरीबन 18% ज्यादा है। कमेटी ने 14 मुख्तलिफ सेक्टर्स के डिस्ट्रीब्यूटर्स के साथ डीलर्स और सब डीलर्स के अलावा होल सेलर्स पर कम से कम 0.5% टैक्स की मंजूरी दी है। इन सेक्टर्स में फार्मा के साथ खाद है, सिगरेट के अलावा चीनी और मोबाइल फोन्स के साथ पैक शुदा खुराक और इलेक्ट्रॉनिक्स के साथ साथ मशरूबात और डेयरी प्रोडक्ट्स के साथ कॉस्मेटिक्स और क्लीनिंग की मसनूआत शामिल हैं। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से हासिल होने वाली इनकम पर 5% विद होल्डिंग टैक्स की भी तजवीज़ लगी है और इससे डिजिटल क्रिएटर्स और ऑनलाइन कारोबार मुतासिर हो सकते हैं। इंपोर्टेड कोयले पर 1% वैल्यू एडिशन टैक्स की मंजूरी भी दी गई है, जबकि पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस के तैयारों पर सेल्स टैक्स का इस्तिस्ना बरकरार रखा गया है। अब ये एक आवाम फ्रेंडली बजट है, बिजनेस फ्रेंडली बजट है, जिसकी अब अप्रूवल भी शुरू हो चुकी है। इस पर हम बात करेंगे डॉक्टर हफीज़ पाशा साहब से, साबिक वज़ीर ख़जाना हमारे साथ मौजूद हैं। हफीज़ पाशा साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए, आपने वक्त निकाला। अब हुकूमत कभी कहती है कि जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हैं उनको हमें इनकरेज करना है, 2030 तक हमें 30% उस पर शिफ्ट होना है, लेकिन फिर बड़ी गाड़ियों पर टैक्स भी लगाया जा रहा है। पहले ज़रा इस पर आप कमेंट कर दीजिएगा, फिर हम एक एक करके दीगर सेक्टर्स को भी डिस्कस करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, जो बड़ा इशू है वो ये है कि जिस तरह आपने कहा है कि FBR के जो रेवेन्यूज़ में इजाफा की कोशिश की गई है आने वाले साल में तकरीबन 13 से 15.3 खरब तक ले जाने की कोशिश, तकरीबन 17.5% इजाफे की कोशिश की गई है। ये बहुत ही एम्बिशियस टारगेट है और आपने तो देखा होगा कि इस साल ख़त्म होने वाला है और इस साल जो शॉर्टफॉल है वो 1 खरब से भी ज़्यादा है। खुदा न खास्ता ये ख़तरा मौजूद है कि आने वाले साल में भी फिर से इस शॉर्टफॉल बहुत बढ़ सकता है। और दोनों तरफ की बातें हैं। कुछ ऐसे इक़दाम लिए गए हैं जिससे रेवेन्यूज़ में कुछ कमी आ सकती है, बट वो मुनासिब है। पर्सनल इनकम टैक्स में आपने स्लैब्स में कुछ कमी की है, फिर आपने कोशिश किया है कि किसी तरह से आप जो है वो एक मॉडेस्ट लेवल पे रखते हुए आप जो रिटेलर्स वगैरह से कुछ रेवेन्यूज़ कलेक्ट करें। और मेरे ख्याल से कोशिश ज़्यादा इस बात की है कि किसी तरह से ऑडिट के निज़ाम में तब्दीली बड़ी लाया जाए। इस वक्त पोजीशन ये है कि सारे रेवेन्यूज़ में इनकम टैक्स के जो कलेक्शन आउट ऑफ डिमांड होता है आफ्टर द ऑडिट प्रोसेस, वो सिर्फ 5% है। तो ये कहना कि हम ऑडिटिंग निज़ाम को बहुत बेहतर करके एक साल में 1000 अरब एक्स्ट्रा हासिल करेंगे और दूसरे मेजर से करेंगे, ये नामुनासिब है। दूसरी तरफ आपने जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की बात की है, देखिए मुनासिब ये है कि जो मीडियम साइज व्हीकल्स हैं उन पर टैक्स रेट तो यकीनन कम होना चाहिए, बट लग्जरी व्हीकल्स हो इलेक्ट्रिक और नॉट, मैं समझता हूँ कि मुनासिब पॉलिसी है कि उन पर रेट्स टैक्स के ऊंचे रखे जाएं। सही। तो हफीज़ पाशा साहब, ये जो इस वक्त अनटैक्स सेक्टर्स को टैक्स नेट में लाने की जो कोशिश की गई है, ये सिर्फ ऑप्टिक्स की हद तक नज़र आ रही है, ये अलामती कोशिश है, वाकई ऑन ग्राउंड इससे चीज़ें भी चेंज होंगी? क्योंकि जो 800-900 अरब का अगर शॉर्टफॉल है तो इसको ये 50-60 अरब से कैसे फिल किया जाएगा? इक़दाम तो ये मैक्सिमम 100-150 अरब के लग रहे हैं। जी बिल्कुल, और जो आपने रिलीफ भी दिया है वो 50-100 अरब का है।
سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بڑے ریٹیلرز کو آپ نے ایک واضح طور پر نہیں پکڑا ہے. آپ کے پاس ایک ہی طریقہ ہے کہ جو بجلی کے ود ہولڈنگ ٹیکس کا نظام چل رہا ہے اس کے ریٹس کچھ بڑھا دیں اور میک اٹ مور پروگریسو. دوسری طرف جو ایک بہت بڑا سیکٹر ہے پراپرٹی کا، ریئل اسٹیٹ کا، جس نے پچھلے کچھ سالوں سے انویسٹمنٹ کو اپنی طرف ڈائیورٹ کر دیا ہے اور انڈسٹری میں انویسٹمنٹ بہت کم ہو گئی ہے. یہ بہت ہی انفارچونیٹ ہے، اس لیے کہ ریئل اسٹیٹ سے ایکسپورٹس میں کوئی اضافہ نہیں ہوتا، البتہ امپورٹس میں ہوتا ہے. تو بات یہ ہے کہ ریئل اسٹیٹ سیکٹر میں آپ کو مناسب طریقے سے 6 ٹیکسز موجود ہیں پاکستان میں پراپرٹی پر، کچھ پروونسز میں، کچھ فیڈرل گورنمنٹ میں. ان پر توجہ دینا بہت ضروری ہے، پروگریسیوٹی کے لحاظ سے، پراپر انویسٹمنٹ ڈائریکشن کے لحاظ سے اور ریونیو جنریشن کے لحاظ سے. تقریباً 600 سے 800 ارب ایکسٹرا آپ جنریٹ کر سکتے ہیں. اور تیسرا شعبہ جو ہے جس پہ آئی ایم ایف نے بھی زور دیا ہے پچھلے 2-2.5 سال سے، اور وہ ہے آپ کا زرعی شعبے میں بڑے کسانوں کی آمدنی. اس پہ بھی پوٹینشیل تقریباً 600 سے 800 ارب کا ہے، مگر آپ پنجاب میں دیکھیے ٹارگیٹ جو رکھا گیا ہے مشکل سے 15 ارب بھی نہیں رکھا گیا. تو 3 شعبے ایسے ہیں جہاں گنجائش بہت ہے براڈ بیسنگ کی. وہ ہیں آپ کا بگ ریٹیلرز اینڈ ہول سیلرز، دوسرا آپ کا پراپرٹی اونرز، اور تیسرا آپ کے بڑے بڑے کسان. اچھا حفیظ صاحب، یہ ریئل اسٹیٹ سیکٹر میں آپ نے بالکل صحیح کہا کہ جب اس میں ایکٹیویٹی بڑھتی ہے تو ظاہر ہے ہماری امپورٹس تو بڑھتی ہیں، ایکسپورٹس نہیں بڑھتی. لیکن اب ایکسپورٹ سیکٹر کو بھی تو ریلیف دیا گیا، ان پر سپر ٹیکس بالکل ختم کیا گیا. اور ہم نے یہ بھی دیکھا جب ہماری ایکسپورٹس بڑھانے کی کوشش ہوتی ہے تو تب بھی امپورٹ بل بہت زیادہ بڑھ رہا ہوتا ہے، چونکہ ہماری ایکسپورٹس بھی امپورٹس پر ہی ریلائی کر رہی ہوتی ہیں. تو یہ اس میں ہم پھر کرنٹ اکاؤنٹ کو کیسے مینیج کریں گے؟ اور ایکسپورٹس کے بڑھنے کا مطلب یہ ہوگا کہ ٹیکس کلیکشن بھی بڑھ سکے گی، چونکہ وہاں تو ہم نے ایک ٹیکس ریلیف دے دیا سپر ٹیکس کی مد میں. دیکھیے ایکسپورٹس میں ٹیکس کا جو بوجھ ہے وہ نمایاں طور پر بہت کم ہونا چاہیے. بہت ملک ایسے ہیں جنہوں نے ایگزمپٹ کیا ہوا ہے ایکسپورٹس کو. اس میں کچھ ملک تو ایسے ہیں کہ جو ایڈیشنل انکم دے دیتے ہیں. بنگلہ دیش تو 20% ٹکا پہ ایکسٹرا ریٹ دے دیتا ہے ایکسپورٹرز کو. بات یہ ہے کہ ہمیں اب کوشش کر کے اپنے ایکسپورٹس کو تو بڑھانا ہے. کچھ اچھے اقدامات پرپوز کیے گئے ہیں، مگر دیکھیے اس وقت ایک سب سے فنڈامنٹل پرابلم جو آ رہا ہے، جو ہمارا سب سے بڑا شعبہ ہے ایکسپورٹس کا، جو تقریباً 60% تک ہے، وہ ہے آپ کا ٹیکسٹائل سیکٹر. اس میں کیا ہوا ہے؟ ہوا یہ ہے کہ کپاس کی فصلیں جو ہے ہر سال گرتی گئی ہیں، اور اس کے برعکس آپ کے شوگر کین وغیرہ کی کلٹیویشن بڑھتی گئی ہے. آپ کا جو جسے کہتے ہیں نا خون جو ہے بدن کا، وہ ٹیکسٹائل سیکٹر میں کپاس کی فصل ہے. ایک وقت ایسا تھا جب ہم حکومت میں تھے تو مجھے یاد ہے کہ کپاس کی فصل تقریباً 14 ملین بیل تک پہنچ چکی تھی. اب وہ گر گرا کے 7 پہ آ گئی ہے. اور یہ آپ نے ٹھیک کہا کہ اب ایسا وقت آ گیا کہ ایکسپورٹ کرنے کے لیے ہمیں کپاس کی امپورٹ کرنی پڑے گی. ایک وقت ایسا تھا ہم ہندوستان کو ایکسپورٹ کیا کرتے تھے کپاس. تو یہ بہت ہی غلط اور انفارچونیٹ ڈیولپمنٹ ہے فار آر ایکسپورٹس. صحیح. اور حفیظ صاحب یہ آخر میں یہ بتائے گا کہ ظاہر ہے جس وقت ہم ٹیکسٹائل سیکٹر کو بہت زیادہ اگنور کر رہے تھے تو وہاں ہم منرل سیکٹر کی باتیں کر رہے تھے، بہت انویسٹمنٹ آ رہی ہے، آئی ٹی سیکٹر ہمارا بہت ایمرج ہو رہا ہے. آئی ٹی کے نمبرز تو ہم بڑھتے ہوئے دیکھ رہے ہیں، لیکن وہ اس بجٹ میں کوئی خاص منرل سیکٹر کا بھی ذکر نہیں ہوا، مائننگ سیکٹر کا کوئی اتنا خاص کوئی ذکر نہیں ہے. تو وہ جو انویسٹمنٹ آنی تھی یا اس سے ہمارا اکانومی کا ایک گیم چینج ہونا تھا، اس کے لیے ابھی تھوڑا اور ہمیں انتظار کرنے کی ضرورت ہے، یا اس سیکٹر کی سگنیفیکنس اپنی جگہ پر موجود ہے؟ دیکھیے منرل سیکٹر پاکستان کے لیے ایک بہت بڑی حیثیت رکھتا ہے، اور ابھی پاکستان میں دیکھیے کچھ سال پہلے ہمیں کول کے منرل ڈپازٹ سندھ خاص طور میں ملے، اور اس سے ہماری کتنی سیونگ ہوئی امپورٹ بل کی پاور جنریشن میں. اور دوسری طرف آپ یہ دیکھیے کہ پاکستان میں ایک وقت آئل کے ایکسپلوریشن کافی حد تک ہو رہا تھا، مگر اب وہ اس میں مومنٹم کم ہو چکا ہے. ریکو ڈک آلسو از اے ویری پرومسنگ سورس آف ایکسپورٹ ریونیو. انفارچونیٹلی ہم نے منرل سیکٹر کو اہمیت نہیں دی ہے. اس کی پارٹلی وجہ یہ ہے
کہ یہ زیادہ جو منرلز دیکھے گئے ہیں آج تک وہ بلوچستان میں ہیں، اور بلوچستان میں حالات کچھ ذرا مشکل ہیں سیکیورٹی وغیرہ کے لحاظ سے، اس لیے بھی منرل ڈیولپمنٹ میں کمزوری آ گئی. صحیح. تو حفیظ صاحب ایک آخری سوال بس جاتے جاتے، ایک ہمارے یہاں کیونکہ جابس کی بہت کمی ہے، لوگ پریشان ہو کر پھر سوشل میڈیا پر کانٹینٹ بنانے لگتے ہیں، یہ سوشل میڈیا کی کمائی پر بھی 5% ٹیکس لگ گیا ہے، تو یہ تو بہت سارے ایسے لوگ جو کہ ابھی سٹارٹ کر رہے ہوتے ہیں، ان کی انکم بہت کم ہوتی ہے، انہیں بھی یہ کوئی خاص ایگزمپشن نہیں ملا ہے، تو یہ اس پر بھی بتا دیجیے گا یہ ضروری تھا یا یہ 5% ود ہولڈنگ ٹیکس چھوڑا جا سکتا تھا سوشل میڈیا پر؟ جی بالکل، یہ چیزیں ایسی ہیں جو نئی جسے کہتے پریکٹسز ہیں، اور ہمارے ملک میں میڈیا کا رول، سوشل میڈیا خاص طور پہ واضح طور پر پھیلنا چاہیے، بڑھنا چاہیے. میں نہیں سمجھتا کہ اس وقت 5% ریٹ لگانے کی کوئی ضرورت تھی. آپ سوشل میڈیا کو اور ڈیولپ ہونے دیں. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.